Welcome to Madam Mrs. Nakizan Moraka on Alamo Shudeh. Zoning Yomul Hakmat Hakkadan. Abatawa Fatuki. Abarini Kesaktika Badani Tarakata Parabami Validin Kumatri Lanskaring. Is the Yomuman Kalaki. So why am I not about his cafe at midday? After the Wakarin, we are the road to Jamaica and Wagarin. So just go up next to the road where he had you that day. पानी हमेशा कह रहा था सामने है जहाँ था इतना फर्क आप तय कर लेंगे आपके नफ्स की पहचान की जा सकती है यानी जिस मरू का कम्बिनेशन जो है जिसम पर हमारे थकाव का फल के समान है सब नफ्स के जमाने हैं अब आप जिसे नफ्स मुकमाना कह रहे हैं तो ये एक इंसान के नफ्स के जमाने की हालत हो सकती है दूसरे जमाने की हालत हो सकती है लेकिन कुछ इंसानों के साथ यही हालत चलती रहती है वो हमेशा के लिए نفس سے مطمئن ہوتے ہیں کچھ انسان سے کس طرح مطمئن ہو گئے کچھ کسی اور طرح سے ہو گئے تو نفس کو جانے کا مطلب یہ ہے جسم اور جان کے رشتے کو اللہ کا احسان سمجھ کر پہچاننا اور یہ پرماننٹ نہیں ہے ہمیشہ رہنے والی چیز نہیں ہے یہ جدا ہو جائے گا یہ رشتہ جدا ہو جائے گا کیونکہ یہ ٹھہرنے والا نہیں ہے اور یہ کمبینیشن فورس ہے یعنی کہ یہ اجزاء مختلف قسم کے عناصر ہیں ایک فانی ہے ایک ایٹرنل ہے روح جو ہے خدا کے پاس چلی جائے گی لیکن اس کی ابتدا ہے روح جب پیدا کی گئی فانی نہیں ہے اس لیے روح ایک کنارے کا سمندر ہے ایک کنارہ ہے اللہ کے ہاں کنارہ نہیں ہے کیونکہ اللہ ہر طرح سے محدود ہے اس لیے روح مخلوق ہے لیکن ایٹرنل ہے ہمیشہ رہنے والی ہے اس لیے آپ کی روحیں جو ہیں ایز سچ قائم رہیں گی اور اپنے جسم کا دوبارہ لپاٹا کا انتظار کریں گے اور پھر وہ واپس لے جائے گا اور سوال جو آپ کا سلسلہ ہو گیا اس لیے اس کو پہچاننے کا طریقہ کار یہ ہے کہ نفس نے اللہ کریم کے کمال کو کس طرح مانا کس طور پر مانا اور کس کیفیت میں مانا کیونکہ ماننے کا زمانہ آپ کی یہی زندگی ہے زندگی کے بعد تو ماننا نہیں جس طرح بوڑھا آدمی بچپن کے بعد نہیں مان سکتا بچہ جوان کی کیفیت نہیں مان سکتا اسی طرح بہت سی چیزیں ہیں تو جن انسانوں کو زندگی میں موت کی آشنائی ہو گئی وہ کامیاب ہو گئے جنہیں اس کو ترک کیا وہ ویلیشن کے ساتھ ترک کرتے ہی گئے اس سے پہلے کہ بجلی کی کوئی شاک لگے آپ اس کو ہاتھ ہی نہ لگائیں تو یہ تنوع والی بات ہوتی ہے وہ مرنے سے پہلے مر گئے جو مرنے سے پہلے مر گئے ان کے شعور حاصل ہوا وہ شعور ریفائننس کہلاتا ہے اور پھر جب ایک نیا شعور حاصل ہوگا تو آپ اسے روان مقصد یہ کہ ہم اللہ تعالیٰ کی دعوے داری میں جائیں دعوے داری میں ہر طرح انسان کو بنا نہیں بن سکتا انسان پر مہر لگا دی گئی وہ انسان ہی رہے گا تو ذہن ہر جگہ جا سکتا ہے ذہن کی پرواز ذہن کا سفر محدود ہے کوئی انسان غم کے طور پر آنسو آتا ہے کسی کو چوٹ لگتی ہے تو آنسو آتا ہے کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ آنسو آتا ہے اب میری بات سمجھ لیں روتے ہوئے شکل کے تھوڑا سا خیال کیا جائے تو آنسو ہاتھ سے آنکھوں سے نکل آتے ہیں اور کہنا لگا بھی نفس ہے دوڑنا نفس ہے آرام کرنا نفس ہے کسی کے ساتھ نکل کرنا یہ بھی ایک نفس ہے یہ زمین کا جتنا کارخانہ سجایا گیا ہے سارا نفس ہے پھر کہتے ہیں کہ اب اس کمبینیشن کو چھوڑ کے دیکھو اور کبھی روح کو زیادہ خیال رکھو پھر لوگوں نے کیا کام کیا جسم کو لاگر کر کے دیکھا لاگر کر کے دیکھا لیکن وہ زندہ رہی اللہ کا فرمان ہے کہ وہ کم ہنستے ہیں کم روتے ہیں گویا کہ نفس دنیا پر مانا روح دنیا پر مانا ہے پرانا مذہب اسلام سے پہلے مذہب روح پر اعلانات کیے جاتے تھے نفس کی پہچان پر پہنچنے پر اسلام سے پہلے مذہب پر انسان غور کرے تو عیسائیت ہندو بدھ مت اور اس طرح کے مذہب تھے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اسلام کو پسند کیا آپ اسلام میں رہو کیونکہ آپ کو حکم دینا ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ اسلام کا حکم ہے لیکن اسلام کے علاوہ بھی کائنات ہے اب چاند مسلمان ہے یہ کون سے آپ بتاؤ اگر چاند سے محبت ہو گئی تو آپ چاند پر مست ہو گئے آپ نہ کافر رہے نہ مومن سورج سے محبت ہو گئی تو نہ آپ کافر رہے نہ مومن کائنات سے سب سے محبت ہو گئی تو آپ کافر رہے نہ مومن یہ فکر دکھانے والے پیر خان کو لوگ کہتے ہیں بس یہ بہت ہی چیزیں جس انسان کو بغیر حساب توڑ کے خوراک ملی ہے وہ کہے گا کہ اللہ بہت زیادہ ہے اور جس انسان کو بغیر حساب کے ملا ہے وہ کہے گا کہ اللہ یہ اللہ ہے دونوں چیز ہم کیا ہے اس لیے سب بغیر حساب کے ملا ہے جو آدمی کی شکل کو خوبصورت نہیں ہے وہ اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اگر یہ بات ہو کہ مومن ہر عرش ہے دل دنیا میں داخل ہو پھر آپ باہر کے مسافر تو نہ رہ گئے بلکہ آپ اندر کے مسافر ہو گئے اب یہ کام مقام عجیب سا مقام ہے اور ہم پر اللہ تعالیٰ کا فضل تیر صاحب خوش ہو گئے کتنے پیسے وہ پہن کر چلا جاتا ہے یعنی ہم بڑی دعا کرتے ہیں وظیفے پڑھتے ہیں پھر دوسرے 150,000 روپئے مل گئے اور ادھر امریکن آ جا گئی
Την Ευρωπαϊκή Ένωση, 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 अब जाहिर भी वो है और बातनी वो है अगर हम अपने अंदर से देखें तो बाहर से कौन है अगर हम बाहर से देखें तो अंदर से कौन है तो ये सिफात की दुनिया और ज़ात की दुनिया में दाखिल होते हैं तो जलवा ज़ात से ज़ात की दुनिया पहचानने का मुकाम नूर से मुतारिफ होता है नूर जो है नफ्स और रोज़ों को प्लान को है कि दुनिया का सफर पहला सफर नफ्स का सफर है ज़रूरत का सफर है खाने का ताल्लुक भूख से है सोने का ताल्लुक नींद से है बारिश का ताल्लुक मकान से है रूम बिल का ताल्लुक इलाज से है बेचारे इंसान फिर क्या क्या सोचता रहता है कुछ कैफियत होगा फिर फाइनल ले जा जाए तो इस्लाम क्योंकि नूर आ गया मुकाम कोई नहीं है लिहाजा इस्लाम के पास मजहब कोई नहीं है अब नूर के आगे क्या मुकाम हो सकता है तो इस्लाम के पास कोई मजहब नहीं है और सूरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई पैगंबर नहीं आएगा کیونکہ مقام نور سے ہو گیا مقام نور کا معنی ہے کہ جلوہ نور اور اللہ کریم کی ذات تو یہ کیسی بات ہے جس کا بھی کوئی مقام نہیں ہے اس لیے ہم اپنے دل میں جب بھی اللہ کا تصور کرتے ہیں اس بات کو ضرور یاد رکھتے ہیں تو ابھی ہم نفس کی دنیا میں نفس کی تکلیف میں ہیں نفس کا تکلیف ہو تو انسان کو دور کر دیتا ہے یعنی اگر آپ کو نیند نہیں آتی تو آپ کو دوائی کی ضرورت ہے اگر ہم دوائی کھائیں تو آپ کو نیند آ جاتی ہے اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو کسی بھائی سے مانگ لو اس کا علاج ہو گیا چھوٹے موٹے مسائل سے دور ہو گئے نفس کا علاج ہو گیا نفس کی ضروریات پوری ہو گئی یہ اگر انسان کا قدر ہے یہی نفس کی دنیا ہے نفس کی دنیا میں انسان تکلیف دور کر سکتا ہے جب تکلیف نقصان کا باعث بن جائے روح کی دنیا میں دعا کی ضرورت ہوتی ہے بس وہ ایک انسان کو دوسرے انسان سے محبت ہو گئی تو وہ انسان جو عام رکھتا ہے ہماری طرح مائل نہیں ہوتا یہاں پر دعا کی ضرورت پڑ گئی تو وہ انسان جو ہے وہ بہت انسان سے ممتاز بنا رہا ہے کیونکہ محبت ہو گئی ہے اگر سارے بچے زندہ ہیں تو کوئی پتہ نہیں ہو جب اپنا بچہ بیمار ہو تو اسے کہہ دیتا ہے کہ ساری دنیا بیمار ہے یہ روح کا رشتہ ہو گیا جو روح کے رشتہ میں اپنائیت آ گئی اور نور کا رشتہ جو ہے وہ بھی کیفیت ہے اس کو زیادہ دی تو اور اس کو کم دی تو وہ کہتا ہے کہ ان دونوں کی وقت پر آ گئی لیکن اس کو زیادہ دیا گیا تو وہ کہتا ہے کہ فرق تو دیکھو تم نہیں سمجھ سکتے حالانکہ دونوں اکٹھے آئے ہیں کمرے میں کچھ داخل ہوئے ہیں وہ کہتا ہے کہ ایک اوسط بچہ ہے نہیں یہ مجھے کیا لگا اس میں انصاف کی بات تو نہیں بلکہ اس میں مشین صرف کی بات ہے یہی وجہ ہے کہ میرا خوف رہا ہو جائے تک بڑا ہو کر باہر نکلے اور باقی لوگ جائیں تو پھر وہ خالی رہ جائے یہ کیا ہے وہاں اور کیفیات ہوتی ہیں یہ تو کوئی کام نہیں کہ مسلمان سے بہت حاضر ہو جائے میں کرنا پڑے مسلمان ہو جائے تو اللہ کروں ان چیزوں سے اسلام جو ہے ان چیزوں سے منع فرماتا ہے اپنے وجود سے نکلو جو اللہ سے ہر محبت میں داخل ہو جاتے یہ روح اللہ کے مشیش سے چلے جاؤ سے نہ ہو رہے وہ لوگ جو اللہ سے ڈرتے رہے غائب میں ان کی مقصد ہے مقصد یہ کہ اللہ کے دیکھے بغیر چلتے رہے حالانکہ اللہ سامنے نہیں ہے لیکن پھر بھی وہ اس سے ڈر رہے ہیں وہ اس کو ہوتا ہے جس کے پیٹ میں بچہ ہو گرفتار اور چال میں احتیاط رہے مقصد یہ ہے کہ اللہ کریم کی موجودگی جو ہے خوف پیدا کرتی ہے جو قسم کا نیتا خوف ہوتا ہے آپ گناہ سے بچ جاتے ہیں باقی کیفیت نفس ہے تو نفس وہی ہے جو مجبوریاں پیش آ جائیں تو روح کی حالت میں مجبوریاں ختم ہو جائیں گی اب شطرنج کا شوق ہو تو مجبوریاں غائب ہو جاتی ہیں اگر انسان مجبوری کا بندہ ہے تو سمجھے نفسیاتی بندہ ہے بیچارہ وہ کہتا ہے کہ دیکھو مجھے دوائی چاہیے علاج چاہیے وہاں جانا ہے شادی کرنی ہے ادھار لینا ہے یہ نفسیاتی بندہ ہے مجبوریاں اگر مہمانوں کے لیے گھر میں کوئی چیز نہیں ہے تو کسی گھر جا لے کر کھانا نہ پکاؤ آپ کے گھر میں جو ہے جتنا ہے وہی دو آپ ادھر ادھر کی باتیں نہ کرو یہ نام جو ہے یہ مجبوریوں کا نام ہے آپ کے پاس آدمی زیادہ دنیا کی مجبوریوں سے نفس کی مجبوری میں جھگڑا ہوا ہے انسان بھاگا جا رہا ہے آ رہا ہے جا رہا ہے صبح دوڑ رہا ہے شام دوڑ رہا ہے مجبوری کے ہاتھ میں پیدا ہوا ہے یہ سوچنے کی مجبوری ہے تو مجبوری چین سے بیٹھنے دیتی ساری نفس کی بات ہے اگر دوست مل جائے تو مجبور بے شک قائم ہو تو چین آ جاتا ہے مجبوری وہی ہے کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے لیکن دوست مل گیا کہتا ہے کہ دوست مل گیا اپنی غریبی کی کوئی ڈر نہیں حالانکہ دوست کے پاس کوئی پیسہ تو نہیں لیکن وہ کیفیت بدل گئی وہ رشتے بدل گئے بس اسی طرح کچھ مجبوریاں ہیں جو ختم نہیں ہو سکتی ایسے نظام میں داخل ہو جاتے ہیں دماغ کا ناز سے آزاد ہو جاتے ہیں پابندی کے باوجود ہم پابند نہیں ہوتے یہ ایک مقام ہے اللہ کریم کی محبت کا جو نور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جائے گی تو پھر آپ نے کیسی کیفیت میں محسوس ہوگی پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کائنات کیا ہے بلکہ ساری کائنات ان نور ہے اور اس کے بعد یہ کہنا مدر نوار ہے جب مدر نوار آپ تک آ جائیں گے تو آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی اس کے ساتھ جو تعلق ہے وہ نفس کی پہچان ہے اور روح کی پہچان بھی ہے
ஒரு ஊருக்கு பேசாமல் நூற்றி இந்த முகங்க பிரமாதிரம் रक्त जमाए पाप और अल्लाह से जमा नहीं है रब तो बहुत सारे हो सकते हैं और अल्लाह से फल है जमीन के पास रबूत ही साथ में अर्जी हो जाता है मैंने कुछ फरमाई जिसे इस्लाम को जो चल गया था उसका नाम रबिन यानी जो गैस को तुरंत का लफ्ज इसमें जरा इस्तेमाल हुआ है और अल्लाह ताला से अल्लाह ताला का नाम है تو رضا کو پہچان رضا جو ہے جو آپ کے لیے ذریعے پیدا کرتا ہے آپ کی رضائی ممکن بناتا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کے سامنے سے چاہیے اللہ ہی سب کچھ ہے میرا مطلب نہیں کہ وہی پڑھنے والا ہے پیدا کرنے والا ہے چسانے والا ہے قائم کرنے والا ہے وہ رب ہی ہے وہ اللہ ہی ہے لیکن رب کی سے ہے رحم اللہ بھی ہے رحم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے مقصد یہ کہ صفا جو ہے یہ انسانوں کی ہو سکتی ہیں مثلاً پڑھنے والے بھی سخت پیدا کی سخت کی ہستی ہے یہ انکار نہیں ہے کہ انسان سے غفلت ہو گئی مقصد یہ کہ مشیشے سے کیا کا مقامات حاصل ہوتے ہیں جب اللہ نے کہہ دیا کہ تو وہ نہیں ہونا چاہیے تھا بس یہی ایک واحد غور سے اللہ کے نشاط میں کہ تم والوں کو آپ سے لگانے چلن سے نہیں دینا چاہیے مت ہم رکھیں بل عمال ضائع ہو جائیں گے یعنی اپنے والوں کو اچھا مت کرو یہ مقام ہی اگر مقام ہے سب کے لیے جانا اور وہی ہے نا اس کیا ہے وہ کیا ہے نا اور کیا ہے سب کے لیے ضروری نہیں لیکن جو باؤ کے لیے ہو جائے مقصد یہ کہ دعوت عام یہ ہر ایک آدمی کے لیے ضروری نہیں ہے جو ہے بنے گا ہو کر جیسے لے لو نہار یہ انسان کے مسائل ہوتے ہیں اور سرمانے ذکر وہ بتاتے ہیں کہ ذکر میں کچھ تھا کا ٹوٹ گیا تو تھا کا تم جو لو ہر ممکن ہے آدمی ذاکر ہو درد جاری ہو اور اس سے غلطی ہو جائے اس کا تصور صفات کا احساس کا تصور نہیں ہے اس لیے ذکر کے اندر گم ہونے والا انسان ضروری نہیں کہ جلدی سے آشنا ہو ذکر کرنے والا انسان اپنی صفات کے ساتھ بہت سی چیزیں اپنے ساتھ سے رکھتے ہیں اس لیے جو مقامات غور و فکر کریں وہاں پر غور و فکر کریں میں غسل بیوی سے یہ کہہ بیٹھا کہ لوگ گزارا کیا ہوگا کچھ حالات میرے ایسے ہو گئے خرچ زیادہ ہو گیا آمدن کم ہے یا تو وہ خرچ نہ کرے یا آمدن زیادہ کر لے اگر تم نہیں ہوتے تو دوسری بات یہ ہے کہ بس دعا کرے اس آدمی کا رزق ضرورت سے کم ہو گیا جیسا کہ عام طور پر ہو جاتا ہے اس کو کمپنسیشن کرو یعنی کہ اگر گم ہو گیا جب سے خرچ ہو گیا تو کوئی رزق آپ کو ملا ہوگا مثلاً ایمان کا رزق مل گیا نور کا ذکر مل گیا کوئی دوست مل گیا غریبی تو ہو گئی حالانکہ دوست بھی غریب ہے ایسا محسوس ہوتا ہے غریبی ختم ہو گئی اسے دیکھ کر کہتے ہیں کہ آپ آگے کوئی کمی نہیں گئی حالانکہ کمی وہی ہے جو پہلے تھی اس لیے اللہ کریم سبھی انسانوں کے پہلے میں شور سے ایک چیز ہوتی ہے دوستی اور دوستی میں پھیل جاتی ہے جلوہ نکال کر رزق وہی ہے جو آپ کا حسن ہے اب پیٹ کا رزق کھانے سے باقی رزق تو سارے فری ہیں تو ایک رزق نہیں اتنا شور مچاتے جاتے ہو جو مل بھی جاتا ہے ہم کہتے ہیں اربوں کے پاس بڑا مال ہے لیکن بڑا ضرور ہے اور اسلام میں گناہ ہونے کے بعد جو ان کی عادتیں وہی ہیں جو غیر مسلموں کی ہیں لیکن غرور اور تکبر یہ اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے تو آپ یہ لوگ جو مسلمان ہیں یہ سب بڑے صحیح مان مسلمان ہیں آپ کی نسل تک تو آپ جو مسلمان ہیں بڑے صحیح مانو مسلمان ہیں اور آپ کی نسل تک اسلام ایسی پہنچی ہے اسلام نہیں پہنچتا دل سے بھی دوسری پہنچتے ہیں بشہروں کے پاس صحیح بات نہیں پہنچتی وہ کون سمجھا ہے جو آدمی اللہ کے بارے میں دریافت کر چکا ہے تو وہ اپنی طرح دریافت کر چکا ہے یہ اندازہ ہے تو اسے پر مسئلہ نہ کیا جائے اللہ کریم نے جس کے بعد چاہی دی ہے اسے ہی دی ہے اور پھر آگے سے ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ جسے چاہتا ہے واپس بھی لے لیتا ہے کیونکہ بادشاہ کریم کہتا ہے کہ اللہ جس کو چاہے دیتا ہے اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ جسے چاہتا ہے کیوں بھی دیتا ہے وہ کہتا ہے جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے جو دوسرا کہتا ہے تو ٹھیک کہتا ہے جب اس کا ہاتھ دوسرے کے دن پر پڑتا ہے تو وہ بول کرتا کہتا ہے جو کرتا ہے اللہ ہی کرتا ہے اس کمزور آدمی یہ نہیں کہتا جو کرتا ہے اللہ کرتا تھا بس یہی کہتا ہے کہ یہ سب اللہ کی مرضی ہے کمزور آدمی اگر پیسے لگانا کرتا ہے تو اس کو اڑا دے گا اس لیے امیر اور غریبوں کے حوالے ہیں پھر بھی اس کے باوجود پاکستان میں محبت کے ساتھ عبادات مل کر کی جاتی ہیں پاکستان کے اندر غور ہے شعور ہے اب خود ہی اچھے ہو تو سارا زمانہ اچھا ہے اچھی عادتیں کر رہی ہے اچھا سوچ رہی ہو تو زمانہ اچھا ہے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر چیز ایک کے لیے نہیں ہے لیکن جن کے لیے ہے ان کے لیے بہت ضروری ہے اس لیے اس کا پیرا سننا بہت ضروری ہے یہ غزل بڑا اچھا سے بہت لوگ تلاش کر رہے ہیں کہ اللہ نے مہربانی کی ہے آپ کو بیٹھے بٹھائے مل گیا ہے تاریخ میں بہت کچھ ایسا ہے جو مکمات آئے ہیں سوال تو اور اس کا جواب نہ ملے بس یہی چیز ہے جو ہم لوگ سمجھ نہیں سکتے
ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है, उसको पहचान दे वो इस दुनिया को भूल जाता है और जो इस दुनिया के पीछे भागे वो भी खुद को भूल जाता है। यानी कि चीज़ें वही हैं, जो दौलत के पीछे भागा वो दीन को भूल गया और जो दीन के पीछे भागा वो दुनियादारी भूल गया। उम्मीद करता हूँ आज फिर मैं आपको बहुत कुछ चीज को मिला होगा। मुझे अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।